देखें मेरी बहन, एक तो सूरत कौसर आपको बताई गई और आप पूछ रही थी कि आज मैंने लेट मैंने उसको पढ़ा है। कोई हर्ज नहीं है इसमें। एक हमने टाइम दिया हुआ है असर और मगरब के दरमियान। अगर कोई वजीफ़ा पढ़ना फ़र्ज़ तो है नहीं है। ये तो एक हम एक सबक के तौर पर या एक अपने मकासद ज़हन में रख के कुरान पाक की सूरत है, इसकी तासीर फ़ैज़ लेने के लिए हम पढ़ते हैं। तो अगर मिस हो गया तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, कोई बात नहीं है, इसको आप पढ़ लिया है। दूसरा आप वो पूछ रही थी हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। इसके बड़े फ़ैज़ हैं और बड़ी इसकी बहुत बड़ी इसकी बरकत है और वज़ाइफ में ये बहुत खूबसूरत वजीफ़ा है। तो आप पढ़ना चाहें तो आपको इजाज़त दे रहे हैं, आप पढ़ लें। हर नमाज के बाद 11 दफ़ा पढ़ें और इंशाअल्लाह बाकी जो सूरत कौसर बताया हुआ है ना, ये हर चीज़ का एक टाइम होता है कि इंसान का 11 दिन बता दिया तो 11 दिन में अमल नहीं हुआ। हो सकता है आपने 11 दिन सही पढ़ा ही ना हो। और मैं नाज़रीन को सबसे बड़ी जो गुजारिश करता हूँ कि जो वजीफ़ा हम बताते हैं वो कुरान पाक की सूरत को पहले ज़ेर ज़बर के साथ अच्छी तरह याद करें। अगर आप ज़ेर ज़बर का ख्याल नहीं करेंगे, आप वजीफ़ा ही सही नहीं पढ़ रहे हैं, तो वो फ़ायदे के बजाय वो नुकसान देगा। इसी तरह अगर कोई अल्लाह के सिफ़ाती नामों में से बता रहे हैं, उसको भी तलफ़्फ़ुज़ के साथ सही तरीके से याद करके फिर उसको पढ़ें। तो इसको पढ़ें सही तरीके से, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। चलें जी, अल्लाह करीम मेहरबानी करें इंशाअल्लाह जी। जवाब आपने सुन लिया जी, आप तक पहुंच गया होगा। ग़ालिबन कोई मसला था शायद आपका भी, मतलब इसके हवाले से शायद आप देख नहीं पा रही प्रोग्राम, तो रहनुमाई आपकी कर दी है जी। आप कॉल पे थी शायद हमारे साथ। उम्मीद करते हैं अल्लाह करीम अपना करम फरमाए इंशाअल्लाह। दुआ गो हैं जी हम सब के लिए, बीमारों के लिए भी, जो बीमार हैं जहाँ कहीं पर भी अपने घरों में हैं या फिर हॉस्पिटल्स में हैं, परवरदिगार आलम सब पर अपना करम और अपना फजल फरमाए, आसानियाँ मालिक जो है वो सब के लिए पैदा फरमाए इंशाअल्लाह। हम दुआ करते हैं। और वज़ाइफ चूँकि होते हैं और दिनों के हवाले से, यानी 7-7 दिन भी उनको बताए जाते हैं, तो कोशिश आप लोग कर लिया करें कि जितने दिन के लिए आपको वज़ाइफ बताए गए हैं आप वो कर लें और उसके बाद फिर दोबारा से रब्ता कर लिया करें, ये ताकि जो भी मज़ीद आगे पढ़ने के लिए आपके है वो साथ में आपको जो है वो बता दिया जाए और फिर आपके लिए आसानी हो सके। बाकी तो करने वाली ज़ात हकीकी मानों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। तो जितने भी हमारे देखने वाले सुनने वाले, ये सालार साहब ज़रा प्लीज़ इसको आप काइंडली ज़रा देखिएगा, सुन रहे हैं आप तो मेहरबानी, और दुआ करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह करीम अपना ख़ास करम फरमाए और मज़ीद अपना जो है वो लुत्फ़ व इनायात की बारिशें तमाम देखने वालों पर सुनने वालों पर मालिक कायनात अता फरमाए। हम दुआ करते हैं इंशाअल्लाह जी। और जितने भी अहबाब साथ साथ पूछ रहे होते हैं उनके लिए भी इंशाअल्लाह। नेक्स्ट देखेंगे जी कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। चले जी, इनकी लाइन ड्रॉप हो गई है जी। दोबारा से कॉल मिलेगी तो इंशाअल्लाह हम आपसे ज़रूर जो है वो बात कर लेंगे इंशाअल्लाह। कोशिश तो यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कॉल्स शामिल की जाएँ। अब आप भी कर रहे होते हैं कॉल्स और हमारी भी कोशिश यही होती है कि हम साथ साथ शामिल कर सकें। तो दुआ करेंगे इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम अपना करम फरमाए, अपना फजल फरमाए, तमाम देखने वालों पर सुनने वालों पर ख़ास अपना करम फरमाए, फजल फरमाए। जिन लोगों के साथ भी मसला आता है इस हवाले से तो वो व्हाट्सएप पे रब्ता भी साथ साथ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे जी कॉलर, बात करते हैं, शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी, मैं नई की शादी में बात कर रही हूँ। जी बताइएगा। जी, मैं अपने बेटे के बारे में पूछ रहा था। मेरे बेटे को तकलीफ थी कैंसर की, अब तो माशाल्लाह ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। कोई वजीफा था कि मैं उसके लिए पढ़ती रहूं। आपकी आवाज़ ठीक से नहीं आ रही है, दोबारा पूछिएगा। जी, मेरे बेटे को था कैंसर, 18 साल उसकी उम्र है। ठीक है, अल्लाह करीम। तो अब माशाल्लाह ठीक है, रिपोर्टें भी ठीक आई हैं। उसके लिए मैं वजीफा कर रही हूँ। कोई आप बताएं अच्छी सी कलाम जो अल्लाह ताला रहम करे, सारी जिंदगी से कुछ भी कभी कुछ ना हो। बेटे की उम्र कितनी है अभी? 18-19 साल है। नाम क्या है उसका?
मोहम्मद हसन रजा। मोहम्मद हसन रज़ा, ठीक जी जी। ठीक। चले हम रहनुमाई करते हैं इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। ज़रूर बताते हैं जी मोहम्मद जी, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, ज़रूर ज़रूर। दुआ आप ना भी कहें तो यकीनन हम अपने उन तमाम कॉलर्स के लिए जी। अच्छा जी, मैं पढ़ती रहूं, अल्लाह ताला उसकी लंबी जिंदगी करे। आमीन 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 मेरी बहन। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम अपना ख़ास करम फरमाए जी, फजल फरमाए। हम दुआ गो हैं इंशाअल्लाह मालिक अपनी मामलात में से ख़ास बेहतरी अता फरमाए। आप प्रोग्राम देखते रहिए, बताते हैं इंशाअल्लाह क्या बच्चे के लिए बेहतर हो सकता है इंशाअल्लाह। और टीवी स्क्रीन पे अपना जवाब सुन लीजिएगा जी। बता रहे हैं इंशाअल्लाह, बता रहे हैं, जज़ाकल्लाह खैर माँ जी, बता रहे हैं इंशाअल्लाह बेटे के लिए जो नाम उसका है मोहम्मद हसन रज़ा, पाकीज़ा हस्तियों की जो है वो से मंसूब है, उसी के सदक़े में अल्लाह करीम उसको सेहत दे इंशाअल्लाह जी। सवाल क्या है? बेटा है इनका 18 साल का, गालिबन को कैंसर का इशू था लेकिन अभी बेहतर है, तबीयत उनकी, रिपोर्ट्स क्लियर हैं डॉक्टर ने कहा। तो वो पूछ रही हैं कि उसके लिए मोहम्मद हसन रज़ा उसका नाम है, तो उसकी सेहत याबी के लिए कुछ बताएं, मैं वज़ाइफ वगैरह करती रहा करूँ उसके लिए। देखें मेरी बहन, सूरत एक आखिरी पारे में सूरत है, सूरत बय्यिना, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। इसके आगे ये सूरत है लम यकुनिल लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब। ये पूरी सूरत एक प्लेट, चीनी की प्लेट ले लें और उस प्लेट बिल्कुल जो है वो सीधी एक प्लेट मिलती है चीनी की, तो उस प्लेट के ऊपर आप किसी से या ख़ुद पड़ी हुई हैं तो वो सूरत लिखें, सूरत बय्यिना, वो लिख लें। और लिखने के बाद पहले किनारों के ऊपर बिस्मिल्लाह शरीफ लिखनी है, उसके बाद ये सूरत लिखनी है। तो लिखें तो इसका पानी जो है ना थोड़ा थोड़ा करके ना बेटे को पिलाएं। ये ज़रा कोई 11 दिन अमल करें, रोज़ाना एक दफ़ा उसको लिख लिया करें और सारा दिन थोड़ा थोड़ा पानी पिलाते रहें। तो इंशाअल्लाह 11 दिन पिलाएं तो अल्लाह ताला बेहतर फरमाएगा, और इंशाअल्लाह उसके बाद फिर कॉल करके हमें बता देना ज़रा इंशाअल्लाह जी, जज़ाकल्लाह खैर। 11 दिन के लिए कुछ वज़ाइफ बताए हैं जी आपको, तो आप ये कीजिएगा, फिर 11 दिन के बाद बताइएगा बल्कि कि क्या रूटीन है और क्या महसूस कर रहे हैं आप बच्चे के हवाले से। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मामलात बेहतर होंगे और मज़ीद भी इंशाअल्लाह साथ साथ जो है वो आपकी रहनुमाई इंशाअल्लाह की जाएगी। और इसी में इंशाअल्लाह जो आपने सवाल किया था बच्चे की शादी के लिए भी, तो साथ में इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मेहरबानी हो जाएगी इंशाअल्लाह। कॉलर है हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह जी। जी बेटा, वो सॉरी मैंने दोबारा आपको कॉल किया। जी जी वो आपको मैंने पूछा ना बेटी के निकाह रिश्ते के लिए, तो ये जो हस्बुनल्लाह व निअमल वकील वाला बताया, ये हर नमाज के बाद मुझे बताया, मुझे इजाजत दी है, ये शादी के लिए पढ़ना है बेटा? अच्छा ठीक है, बेटी की शादी के लिए जी जी बिल्कुल, जो आपने सवाल किया था उस सवाल के मुताबिक ही आपको ये वजीफ़ा बताया है। आप इस आयत को पढ़ने के बाद मैंने ये बताया था कि फिर आपने दुआ करनी है अल्लाह के हुजूर में, और अपनी हाजात अल्लाह के हुजूर में पेश करनी है। ये आयत पढ़कर जो है ना फिर आपने दुआ मांगनी है। एक एक दफा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना जी पड़ा। जी 3 दफ़ा पढ़ें, 7 दफ़ा पढ़ें, जी, जितना आप पढ़ सकती हैं मेहरबानी। दुरूद शरीफ जी पढ़ें इंशाअल्लाह। जी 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 सुन रहे हैं। चलें, गालिबन वो आपको सवाल का जवाब तो मिल गया, ठीक है। आपका कोई इशू था, मतलब आप देख नहीं पा रही प्रोग्राम, तो बहरहाल बता दिया गया है। दोबारा से एक दफ़ा फिर आपकी सरवदी साहब ने रहनुमाई कर दी है, तो हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह आपने सुन भी लिया है। आप ये वज़ाइफ करें पहले, मतलब जितने दिन के लिए कहा है, ज़रूर इंशाअल्लाह अल्लाह करीम ने चाहा तो मामलात में बेहतरी आएगी, और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो चीज़ें बेहतर से बेहतर होती हैं इंशाअल्लाह। मालिक ने चाहा तो मामलात भी बेहतर होंगे, चीज़ें इंशाअल्लाह ठीक हो जाएंगी, दुरुस्त होंगी इंशाअल्लाह। हर जो है वो चीज़ को एक वक्त दरकार होता है, तो मेरे मालिक ने चाहा तो इंशाअल्लाह मामला ठीक रहेंगे, बेहतर होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम अपना ख़ास करम फरमाए। पहले भी हमने बताया और मज़ीद भी साथ साथ बता देते हैं, चूँकि काफ़ी लोगों के लिए ये मसाइल भी हो जाते हैं।
تو اگر لائیو کال میں یا پروگرام میں یا کسی بھی حوالے سے کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی اگر آ جائے تو آپ لوگ جو ہے وہ رابطہ واٹس ایپ پہ لازمی کر لیجیے گا. واٹس ایپ کے نمبر جو ہے وہ دوران پروگرام مینشن ہوتے ہیں. آپ کے سوالات، آپ کے مسائل جو بھی آپ ہمارے ساتھ ڈسکس کرنا چاہیں انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کی جو ہے وہ رہنمائی ساتھ ساتھ کی جائے گی. ہم دعا گو ہیں انشاءاللہ واٹس ایپ پہ، بلکہ بہت سے ایسے سوالات، بہت سی چیزیں ایسی ہمیں موصول بھی ہوتی رہتی ہیں اور ہیں بھی. ابھی چونکہ ابھی کالز ہی کافی زیادہ ہیں تو ابھی ہم واٹس ایپ کی طرف جا ہی نہیں رہے، جانا ہو نہیں رہا، تو اسی لیے ساتھ ساتھ پھر انشاءاللہ ہم پھر دعا گو بھی رہتے ہیں. کیونکہ بہت سے لوگوں نے سیم ایک جیسے سوال کیے ہوتے ہیں تو ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ اجتماعی طور پر جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ رہنمائی کسی نہ کسی حوالے سے کر دی جائے. تو انشاءاللہ وہ رہنمائی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی ساتھ ساتھ جاری ہے انشاءاللہ. اور بقیہ بھی جو آپ سوال کر رہے ہیں جس حوالے سے، چونکہ کچھ چیزیں مکمل تفصیل کے ساتھ ہوتی ہیں، وضاحت کے ساتھ، تو ان کا جو ہے وہ پوچھنا، یعنی نام پوچھنا، والدہ کا نام اور باقی ساری چیزیں، اور وہ جو ہے وہ پوچھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو دعا کریں گے انشاءاللہ اللہ کریم اپنا خاص کرم فرمائے، اپنا فضل فرمائے اپنے ہمارے تمام دیکھنے والوں پر، سننے والوں پر. اور کوشش کیا کریں کہ ایک طرف سے، یعنی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم سے آپ نے کچھ پوچھا ہے یا ہم سے ہی پوچھیں. اگر آپ کہیں سے کوئی رہنمائی لیتے ہیں تو ان کے بتائے ہوئے وظائف پہلے مکمل ایک دفعہ پڑھ لیا کریں، پھر اس کے آگے بڑھا کریں، آپ دیکھا کریں کہ کیا آپ نے مزید کرنا ہے. دعا کریں گے انشاءاللہ اللہ کریم اپنا کرم فرمائے. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، ہم کالر بات کر رہے ہیں ان سے. السلام علیکم. السلام علیکم جی، میں نائلہ بات کر رہی ہوں. میں نے وہ اپنے بیٹے کے بارے میں نہیں سن سکی، چینل چلا گیا تھا، پتہ نہیں کیا ہوا ہے. اب تو وہ بلاول صاحب آئے ہوئے ہیں تو کائنڈلی مجھے بتا دیجیے گا کہ اس کی الرجی کے بارے میں، ہوا کی وجہ سے ہوتی ہے اسے. بچے کو الرجی ہے؟ ہاں جی، ہوا کی وجہ سے نا جسم پہ دھپڑ بن جاتے ہیں، خارش نہیں ہوتی جیسے ٹھنڈی ہوا لگے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک، چلے ہم رہنمائی کرتے ہیں انشاءاللہ. میرا بیٹا آپ کو وظیفہ ایک بتایا تو تھا، وہ اصل میں دیکھ نہیں سکے، پروگرام غالباً کوئی ایشو تھا تو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ریپیٹ کر دیں ذرا، کال پہ ہی ہیں. رپیٹ اب مجھے اندازہ نہیں ہے میں نے کون سا وظیفہ بتایا ہے، تو انہیں کہیں کہ وہ رپیٹ ہوتا تو یوٹیوب پہ جا کے وہ میرا بیٹا اس کو نکالیں ذرا. وہ میں نے آپ کو بڑا خوبصورت ایک وظیفہ بتایا تھا، تو صاف ظاہر ہے کہ اب مجھے یاد نہیں ہے کہ میں نے کون سا وظیفہ بتایا. ٹھیک ہے جی، آپ یوٹیوب پہ بھی نکال سکتی ہیں، اور اگر آپ اس کے علاوہ صبح 6 بجے پروگرام ریپیٹ ہوتا ہے ویسے تو، اگر آپ اس وقت دیکھ سکیں تو آسانی، جی صبح 6 بجے، تو جی تو آپ دیکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ جو ہے وہ یوٹیوب سے نکال لیجیے گا انشاءاللہ. اور رہنمائی جو ہے وہ آپ کی اس حوالے سے ساتھ ساتھ ضرور کر دی جائے گی انشاءاللہ. چونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کالز بہت ہوتی ہیں تو کبھی کبھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہوتا، لوگوں کو ساتھ ساتھ وظائف بتائے جاتے ہیں، اسی لیے ریپیٹ بھی ہم کہتے ہیں. اگر آپ دیکھنا چاہیں یا پھر یوٹیوب پہ پروگرام جو اپلوڈ ہوتا ہے وہاں سے آپ اگر رہنمائی حاصل کرنا چاہیں تو آپ وہاں سے رہنمائی جو ہے وہ ساتھ ساتھ لے سکتے ہیں. دعا کریں گے انشاءاللہ آپ کے لیے اللہ کریم اپنا خاص کرم فرمائے، اپنا فضل فرمائے انشاءاللہ. تو صحت یابی کے لیے، بیماروں کے لیے، اور جو ہمارے واٹس ایپ پہ بھی سوالات کافی جو ہمیں موصول ہوئے ہیں ان کے لیے بھی کچھ رہنمائی آپ کے لیے ساتھ ساتھ فرما دیں گے. دیکھیں سلطانی صاحب، صحت یابی کے لیے، شفا کے لیے بے شمار ہم وظائف ناظرین کو بتاتے رہتے ہیں، اور سب سے بڑا وظیفہ تو دیکھیں قرآن پاک. جب ہم کہتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ نے لکھا ہے کہ قرآن شفا ہے، تو آپ ناظرین قرآن پڑھا کریں، جتنا کثرت سے قرآن پڑھ سکتے ہیں. قرآن ایک بڑی روحانی غذا ہے اور اس سے بڑی شفا ملتی ہے. اس کے علاوہ ہر نماز کے بعد، یہ تمام ناظرین کے لیے، ہر نماز کے بعد دروشی پڑھ کے 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف پڑھ لیں، 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں بسم اللہ شریف کے ساتھ. ان اپنے ہاتھوں پہ دم کر لیے کریں اور اپنے پورے جسم کے اوپر مس کر لیا کریں. تو انشاءاللہ یہ ایک معمول بنا لیں ہر نماز کے بعد، تو بالکل آپ فٹ رہیں گے، ہر تکلیف سے محفوظ رہیں گے. یہ وظیفہ ہر نماز کے بعد کیا کریں. باقی قرآن پاک پڑھا کریں، انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمائے گا. انشاءاللہ قرآن کریم پڑھا کریں روٹین سے، اور یہ جو وظائف مختصر تھوڑے بتائیں ان کے لیے بھی، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو معاملات بہتر ہوں گے.
شادی کے لیے جو سوال واٹس ایپ پہ ہمیں لوگوں نے کر رکھے ہیں رکاوٹ کے لیے، وہ بے شک کوئی بھائی ہیں یا ہماری بہن ہیں، تو ان دونوں کے لیے یعنی بھائیوں کے لیے بھی اور بہنوں کے لیے بھی کچھ شادی میں رکاوٹ کے حوالے سے بھی کچھ رہنمائی ساتھ ساتھ ضرور فرمائیں۔ دیکھیں یہ اکثر بعض دفعہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ کوئی رکاوٹ اتنی خاص ہوتی نہیں ہے، دیکھنے دکھانے میں یا اپنے اپنے گھروں کے مسائل کی وجہ سے کچھ ڈیلے ضرور ہو جاتا ہے یا انسان کی سٹرگل نہیں ہوتی۔ بہرکیف اس کے باوجود بھی قرآن پاک سورہ یاسین کی ایک آیت ہے، سلام قولا من رب رحیم، یہ ناظرین ذرا بچیوں کو یاد کرائیں کہ یہ ہر نماز کے بعد سلام قولا من رب رحیم، اس آیت کو کوئی گنتی نہیں ہے۔ جن بیٹیوں کی شادی نہیں ہوتی انہیں چاہیے کہ نماز پڑھیں اور نماز کے بعد وہیں بیٹھ کے اس کو جتنا بھی پڑھ لیں یہ بہتر ہے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے اسباب پیدا فرما دے گا کہ بچوں کی شادیاں جلدی ہو جائیں گی۔ کسی قسم کی بھی کوئی رکاوٹ ہوگی تو انشاءاللہ وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ایک کالر ہیں جی، ہم شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم جی۔ جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ جناب یہ آپ کا پروگرام چل رہا ہے پاکستان کو، وہ بلاول بھٹو آ گیا گزرا دیتے، اس لیے رابطہ براہ راست نہیں ہو رہا ہے، ٹیلیفون پر ہی بات ہو رہی ہے۔ جی جی بتائیے۔ تو وہ ہمارا پوتا ہے تقریباً کتنی 13 سال آئی جو اس کا تو جگر ہیپاٹائٹس کی مر گیا ہے ان کے سیلا جرکان۔ اچھا جی، اس کے بارے میں جناب کوئی وظیفہ بتا دیں، کوئی شفا واسطے۔ نام کیا ہے بچے کا؟ نام بچے کا ہے محمد حسیب۔ محمد حسیب۔ جی، والدہ کا نام ہے راشدہ بی۔ ٹھیک ٹھیک، چلے ہم رہنمائی کرتے ہیں جی، انشاءاللہ ضرور بتا دیتے ہیں، جزاک اللہ خیر۔ محمد حسیب ان کا پوتا ہے جی، 13 سال اس کی عمر انہوں نے بتائی ہے، اور وہ ہیپاٹائٹس سی کے حوالے سے کچھ یرکان اور دوسرا مسائل آپ نے بھی بیماریوں کے حوالے سے بتائے ہیں۔ دعا کریں گے انشاءاللہ ان کے لیے بھی، اللہ کریم اپنا کرم فرمائے، ان کو صحت والے معاملات ہوں انشاءاللہ۔ رہنمائی میرے بھائی آپ نا اس طرح کریں کہ ہیپاٹائٹس سی ہو یا بی ہو یا یرکان ہو یا جو بھی ہو، ان کے لیے وظیفہ بڑا خوبصورت ہے کہ آپ صبح کی نماز جب اٹھیں تو سنتیں پڑھ کر آپ 40 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مل حمد للہ رب العالمین، یعنی بسم اللہ شریف کی میم لام کے ساتھ ملا کے 40 مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف آپ نے پڑھنی ہے۔ بوتل پانی کی رکھیں اور اس پر دم کریں، یہ روزانہ آپ نے، اس کے بعد آپ نے فرض پڑھنے ہیں، لیکن اتنا مارجن ہونا چاہیے کہ وظیفہ کرنے کے بعد فرض پڑھ سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ لیٹ اٹھیں اور وظیفہ پڑھتے پڑھتے آپ کی صبح کی نماز ہی رہ جائے۔ یہ سنت اور فرض کے درمیان آپ نے 40 مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف پڑھنی ہے، اور یہ آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اور پانی دم کر کے روزانہ پلائیں۔ یرکان ہو وہ ختم ہو جائے گا، ہیپاٹائٹس سی ہو بی ہو جو بھی ہو انشاءاللہ یہ اس سے اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائے گا۔ چلیں جی، اللہ کریم خاص کرم فرمائے، اپنا فضل فرمائے جی انشاءاللہ۔ دعا کریں گے ہم بھی آپ کے لیے جی، آپ کے اس بچے کے لیے، اور چونکہ بہت سے احباب دعا کے لیے کہتے بھی رہتے ہیں، اور وقت بھی بس دعا کا قریب ہے، پروگرام ہمارا لاسٹ جو ہے مومنٹس ہیں، اور جتنے بھی کالرس کے لیے شاید کچھ غالباً کوئی ایشو ہوا ہے ان کے لیے آج، مطلب اگر وہ دیکھ نہیں سکے پروگرام یا کیا مسئلہ ہوا ہے، تو ایک تو ریپیٹ ہوتا ہے پروگرام، آپ صبح ریپیٹ 6 بجے اگر دیکھ سکیں یا دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں، یا پھر آج کے ڈیٹ کے حوالے سے آپ پروگرام حی علی الفلاح یوٹیوب پر جو ہے وہ سرچ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو مکمل پروگرام وہاں پر مل جائے گا، اور وہاں سے آپ اپنا جو جواب ہوگا وہ آپ کو آسانی سے وہاں سے مل سکتا ہے، یا پھر اس کے علاوہ واٹس ایپ نمبرز ہیں، اس پہ رابطہ کرنا چاہیں تو ضرور آپ لوگ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ رہنمائی ضرور کی جائے گی۔ بس آخری لمحات ہیں اور ہم اب دعا کی طرف ہی آئیں گے، تاکہ پروگرام میں دعا جو ہے وہ کی جائے۔ جتنے احباب لوگوں نے کہا، بہت سے بھائیوں نے، بہنوں نے، بیٹیوں نے، ان سب کے لیے، بالخصوص امت مسلمہ کے لیے اور بیماروں کے لیے بھی انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ بیمار جو ہمارے
احباب ہیں جو کہتے رہتے ہیں بیماری کے حوالے سے، تو ان لوگوں کے لیے بھی انشاءاللہ دعا ہوگی تاکہ اللہ کریم اپنا خاص ان پر کرم فرما سکیں۔ اور جتنے ہمارے کالرز تھے جن کو آج کی تاریخ میں، آج کی ڈیٹ میں انشاءاللہ آج کے پروگرام میں بھی جو ہے وہ جن کو آج کے پروگرام میں بھی جو وظائف بتائے گئے، جو چیزیں بتائی گئیں، وہ کرنے کے بعد یعنی جو ہے وہ آپ نے رابطہ لازمی کرنا ہے، دوبارہ سے ضرور آپ نے بتانا ہے کہ کتنا اس میں فرق محسوس ہوا ہے یا کیا معاملہ ہوا ہے، تاکہ پھر بقیہ جو آگے معاملات ہیں اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کی جو ہے وہ ساتھ ساتھ رہنمائی کی جائے۔ مزید جو آپ کے مسائل ہوتے ہیں، اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ پوچھ لیتے ہیں، جان لیتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، اور پھر یا پھر تھوڑا پڑھتے ہیں، خود سے اپنے دنوں کا انتخاب کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد رابطہ نہیں ہوتا ہے۔ اکثر 2-3 ماہ کے بعد لوگوں کی کال آتی ہے کہ ہم نے فلاں وقت میں فلاں وظیفہ آپ سے پوچھا تھا تو ابھی تک کوئی فرق محسوس نہیں ہوا ہے۔ تو فرق تو تبھی ہوگا جب آپ اس کو روٹین کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو دیکھیں گے اچھے طریقے سے، پھر ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا کیسے معاملات ہو سکتے ہیں۔ بہرحال ہم دعا کریں گے انشاءاللہ جی آپ سب کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، اللہ کریم اپنا خاص کرم فرمائے، اپنا فضل فرمائے۔ اور بہت سے لوگ جو واٹس ایپ پہ بھی ہمیں دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، ویسے بھی ملاقات ہو تو دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں، اور ان سب کے لیے بھی انشاءاللہ، اور بلکہ میری بھی کچھ صحت یابی کے لیے میں بھی گزارش کروں گا قبلہ سہروردی صاحب سے کہ آپ دعا فرمائیے گا انشاءاللہ، تاکہ ہمارے ساتھ سب دعا میں شامل ہو جائیں۔ انشاءاللہ ہماری آپ سے ملاقات رہے گی پروگرام حی علی الفلاح میں ہی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دیکھتے رہا کریں پروگرام، اور ہمیں بھی دعا میں یاد رکھا کریں۔ میزبان ابوبکر سلطانی کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ آمین۔ اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ آمین۔ پروردگار عالم، ہم تیری بارگاہ میں اپنی حاجات پیش کر رہے ہیں، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ جو ہمارے مسائل ہیں، ناظرین کے سوال کرنے والوں کے، ان کو حل فرما۔ آمین۔ بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی عطا فرما۔ آمین۔ جتنے بھی لوگوں نے سوالات کیے جو بیماری میں مبتلا ہیں، کسی بھی بیماری میں، بالخصوص ہمارے سلطانی صاحب کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، پروردگار عالم صدقہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، صدقہ اہل بیت اطہار کا، ان کو بھی صحت و تندرستی عطا فرما۔ یہ ہماری رونق ہیں، ہمارے پروگرام کی زینت ہیں، پروردگار عالم انہیں صحت و تندرستی عطا فرما۔ اس کے علاوہ جتنے احباب نے سوال کیے سب کو شفاء کاملہ عطا فرما۔ جو پریشان عالم کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ جو مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات عطا فرما، بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرما، بے دینوں کو دین کی سمجھ عطا فرما۔ جو ماں باپ اپنے بچوں اور بچیوں کے شادیوں کے سلسلے میں پریشان ہیں ان کے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما۔ آمین۔ اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔